بہت خوشی اور مسرت ہو رہی کہ گلبرگہ ایئرپورٹ اس مہینے کی 22 تاریخ کو اڑان بھرنے جا رہا ہے۔ ایئرپورٹ اتھارٹی آف انڈیا کو مبارکباد دیتا ہوں اور گلبرگہ ایئرپورٹ اتھارٹی آف کو بھی مبارکباد دیتا ہوں کہ اس موقع پر انہوں نے بہت لمبے عرصے کے بعد اس مہینے کی 22 تاریخ کو اڑان بھر رہے ہیں، اور پہلی اڑان جو گلبرگہ سے بنگلور جا رہی ہے ان تمام جو جانے والوں کو بھی مبارکباد دیتا ہوں فرسٹ فلائٹ میں۔ اور اس موقع کے بعد ایک ہمیں تکلیف ہے کہ گلبرگہ ایئرپورٹ پر 4 لینگویج میں نام لکھے گئے تھے، جس میں انگلش، کنڑا اور ہندی، اس میں اردو ایک تھا، مگر وہ حالات کیسے بنے یا کیا ہوا ہم کو کوئی اندازہ نہیں۔ اس دوران ہم جا کر دیکھے تو 3 لینگویج میں بورڈ لگے ہوئے ہیں، تو ہمیں تکلیف ہوئی کہ بھائی وہاں پہ اردو کا بورڈ کیوں نہیں لگا ہے، تو ہمیں اس چیز سے اعتراض ہے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے ہم یہ مانگ کرتے ہیں کہ وہ جلد جلد اس اردو بورڈ کو لگائیے، نہیں تو ورنہ ہم زبردست اسٹرائک کریں گے وہاں پہ۔ اور اس عوض میں حالانکہ وہ بورڈ لگ گیا تھا، اب وہ کون نکالے کیا نکالے وہ ہم کو اندازہ نہیں ہے، وہ آپ انکوائری کر کے وہ جو نکالے ہیں ان کو کیا آپ سزا دے سکتے ہیں آپ ایئرپورٹ اتھارٹی کی طرف سے، کہ یہ ایسی سازش کیوں رچے، یہ سازش کیوں کرے بول کر آپ کو ہم بول رہے ہیں کہ بھئی یہ ایسی چیز ہوئی ہے ایئرپورٹ اتھارٹی کو، وہ ایئرپورٹ اتھارٹی والے اب وہ چیک کرنا کہ بھئی کون نکالے ہیں کیا کرے ہیں، وہ ایئرپورٹ کے اندر کا معاملہ ہے۔ اگر وہ بورڈ باہر لگتا تو ہم بول سکتے تھے کون نکالے ہیں، مگر وہ ایئرپورٹ کے اندر کا ہے تو ان کے جوڈیشلی میں ہے، وہ انہیں کو معلوم ہوتا ہے کہ کون نکالے کون نہیں نکالے۔ تو میں خاص کر پری کمرتبہ ایئرپورٹ اتھارٹی آف انڈیا اور ایئرپورٹ اتھارٹی آف گلبرگہ کے تمام اس ذمہ داروں کو مبارکباد دیتا ہوں، اور خاص کر گلبرگہ کے جو ایم پی، ایم ایل اے اور ڈسٹرکٹ انچارج منسٹر، تمام لوگوں کو، اور ہمارے جو کرناٹک کے سی ایم ہیں ان کو بھی مبارکباد دیتا ہوں اس موقع پر۔ یہ جو اڑان ہے یہ اڑان ہر جگہ یہاں سے چالو ہے، آپ سے ایک اپیل ہے کہ بھئی گلبرگہ سے ہندوستان کے ہر کونے کونے میں یہاں سے اڑان بھرنا۔